औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जेंटलमैन, आज से हम पॉइंटर स्टोरी स्टार्ट करते हैं। आईसीएसबी में टोटल 6 स्टोरीज़ आते हैं, जिसमें 4 पिक्चर स्टोरीज़ और 2 पॉइंटर स्टोरीज़ होते हैं। पॉइंटर स्टोरी का कंसेप्ट और पिक्चर स्टोरी का कंसेप्ट एक दूसरे से डिफरेंट है। पिक्चर स्टोरी में स्क्रीन पे आपको एक पिक्चर दिखाया जाता है और उसी पिक्चर पे आपने स्टोरी बनानी होती है, ठीक है। पिक्चर स्टोरीज़ का टाइम 4 मिनट्स होता है और पॉइंटर स्टोरी का टाइम भी 4 मिनट होता है। लेकिन पॉइंटर स्टोरी को स्टार्ट करने के लिए आपको 30 सेकंड का ब्रेक दिया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, स्क्रीन पे आपको नज़र आता है कामरान लॉस्ट हैज़ वे एन एनिमी ट्रेटी, तो आपको 30 सेकंड के लिए इसी सेंटेंस को देखना होता है और उसको अपने आंसर शीट पे लिख कर उसको देखना होता है। 30 सेकंड के बाद वो आपको कहता है कि ओके स्टार्ट अप, ठीक है। तो आप फिर पॉइंट स्टोरी को स्टार्ट करते हो। इसी तरह पिक्चर स्टोरी भी होती है। 30 सेकंड के लिए स्क्रीन पे खड़ी रहती है। 30 सेकंड के बाद वो एक साउंड प्रोड्यूस करती है, लाइक टूंग, ठीक है। तो उसके बाद आपको रिटन स्टोरी राइटिंग की परमिशन मिलती है और आपको स्टोरी राइटिंग स्टार्ट करते हैं। स्टोरी राइटिंग स्टार्ट करने के बाद पॉइंटर स्टोरी या पिक्चर स्टोरी स्टार्ट होते ही 3.30 सेकंड या 3 मिनट 30 सेकंड आप स्टोरी लिखते रहोगे, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा, ठीक है। इसके बाद आपको ऑटोमेटिकली स्क्रीन पे एक आवाज़ प्रोड्यूस होगी सेकंड टाइम भी, जो कि लाइक टूंग। उसके बाद आपको स्क्रीन पे दूसरी पॉइंटर स्टोरी नज़र आएगी, लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे आपकी पहली स्टोरी ये है कि कामरान लॉस्ट एज एनिमी वे एन एनिमी ट्रेटी, तो दूसरी स्टोरी फॉर एग्ज़ाम्पल ये आएगी कि अप्स एंड डाउन्स ऑफ लाइफ मेड हिम, फॉर एग्ज़ाम्पल ये पॉइंटर स्टोरी। तो फिर 30 सेकंड आपको उसी पर कंसंट्रेशन करनी होगी और उसको आंसर शीट पे लिखनी। आंसर शीट पर पॉइंटर स्टोरी लिखने के बाद आप 30 सेकंड के लिए उसी पॉइंटर स्टोरी मतलब स्क्रीन। अच्छा, स्टोरी आपने लिखनी कैसी है, बहुत स्टेप में कम्प्लीटली डिवाइड किया है। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास स्टेप 1 है कंटिन्यूज़ द सेम टेंस। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको स्टोरी 5 टेंस में दिया गया है। कामरान लॉस्ट हैज़ वे एन एनिमी ट्रेट, कामरान ने अपना जो रास्ता था वो भूल गए हैं, दुश्मन के इलाके में वो रास्ता भूल गए हैं। तो फिर आपने उसी सेंटेंस के साथ जो टेंस मैच होता है, फॉर एग्ज़ाम्पल स्टोरी पास्ट टेंस में शुरू है तो आपने पास्ट टेंस में ही कंटिन्यू रखनी है। बाद में अगर आप प्रेजेंट और फ्यूचर में आ जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन शुरू आपने पास्ट टेंस में ही करनी है। स्टेप नंबर 2 पे नज़र डालें। स्टेप नंबर 2 है एक्सप्लेन द सिचुएशन। आपने सिचुएशन को एक्सप्लेन करना है। लाइक ऊपर एक स्टोरी है कामरान लॉस्ट एज वे एन एनिमी ट्रेटी, तो आपने इसको एक्सप्लेन करना है कि वो दुश्मन के इलाके में कैसे गुम हुआ, उसका रास्ता कैसे भटक गया और अभी वो क्या कर रहा है, क्या सोच रहा है, तो ये आपने एक्सप्लेन करना है। थर्ड स्टेप क्या होता है, मेक अ ट्विस्ट। आपने स्टोरी में एक ट्विस्ट लानी है। ट्विस्ट किस किस्म की, फॉर एग्ज़ाम्पल आप सीधे रास्ते पे जा रहे हो, ठीक है, आपको पैसे मिल गए, ठीक है, और आप चाहते हो कि मैं इसी पैसों पे जाके एक अच्छा सा मोबाइल फ़ोन ख़रीदता हूँ, और रास्ते में आप जाते हो और आप दोबारा आपके पैसे गुम हो जाते हैं या आपसे कोई पॉकेट चोर आपके सामने आ जाता है और आपसे पैसे छीन लेते हैं, ठीक है। तो इसको ट्विस्ट कहते हैं। तो आपने स्टोरी में इसी तरह ट्विस्ट लेनी है, ठीक है। वो भी मैं आपको स्टोरी में अभी बताऊंगा कि कैसे टिप्स लेनी है, ठीक है। स्टेप नंबर 4 है रिज़ल्ट और कंक्लूजन। रिज़ल्ट मतलब आपने स्टोरी की एक ख़ास कंक्लूजन निकालनी है। स्टोरी ख़त्म होते ही आपने ये बताना है कि इस लड़के ने क्या किया, इसकी कामयाबी क्या हुई या नाकामी क्या हुई, ठीक है। वो सब आपने एक्सप्लेन करना है। अच्छा जी, अभी हमारे पास एक पॉइंटर स्टोरी है जो कि बहुत ही फेमस पॉइंटर स्टोरी है। अप्रोक्सीमेटली 5 लॉन्ग कोर्सेज में आ चुकी है, ठीक है। कामरान लॉस्ट हैज़ वे इन एनिमी टेरिटरी, और मेरे ख़्याल में, मेरे जहन के मुताबिक कोई भी कैंडिडेट्स 200 में से एक कैंडिडेट्स ने भी यह स्टोरी ठीक तरह से नहीं लिखी। और अगर पॉइंटर स्टोरी एक कैंडिडेट्स 2 पॉइंटर स्टोरी अच्छी लिखे
دو تین پکچر سٹوری اچھی لکھے، ورڈ ایسوسیشن تھوڑا اچھا لکھے تو سائیکیٹرسٹ اس کو اپنا ووٹ دے دیتا ہے، لیکن موسٹلی لڑکے یہ سب کچھ نہیں کر سکتے۔ اچھا سٹوری کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ کامران لاسٹ ہیز وے ان اینیمی ٹریٹری، اس کا مطلب ہے کہ کامران نے دشمن کے علاقے میں راستہ بھول گیا یا بھٹک گیا، ٹھیک ہے۔ اچھا اس کے بعد کیا ہوتا ہے، سٹوری ہم نے کچھ اس طرح لکھی ہے کہ ایکچولی ہی واز این آئی ایس آئی ایجنٹ اینڈ ہی واز آن اے special mission. He lost his map, also an enemy territory. اس نے دشمن کے علاقے میں وہ ایک آئی ایس آئی ایجنٹ ہے اور وہ ایک خاص مشن پہ دشمن کے علاقے میں گیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہم نے اسی سینٹینس کے ساتھ سینٹینس لکھ دی، ٹھیک ہے۔ he lost his map، یہاں سے دیکھ he lost his map also an enemy territory، اس کو جو میپ دیا گیا تھا یوز کرنے کے لیے کہ آپ نے واپس کس میپ کے ذریعے آنا ہے، وہ میپ بھی بدقسمتی سے وہ کھو گیا، but he did not disappointed، ٹھیک ہے، لیکن وہ نا امید نہیں ہوا۔ یہ بہت اچھی سینٹینس ہے، جب سٹوری میں آپ ایسے سینٹینس ڈالتے ہو تو دیکھنے والا خوش ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ بیکاز ہی نو ایسٹرولوجی ستاروں کی نالج کو کہتے ہیں جس کے ذریعے لوگ ڈائریکشن کو فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ نا امید نہیں ہوا، بیکاز وہ ستاروں کی ذریعے ڈائریکشن کو فائنڈ آؤٹ کرنا جانتا تھا، جو کہ آلموسٹ آرمی کے سولجر اور ایس ایس جی والے سب جانتے ہیں، آفیسرز جانتے ہیں۔ ٹو آبزرو دا اسٹارز لوکیشن ہی ویٹ فار نائٹ، ستاروں کی گردش کو آبزرو کرنا، اس کے لیے وہ کیا ہوا، اس نے ویٹ کیا رات کا، کیونکہ ستارے تو رات کے ٹائم نظر آتے ہیں، دن کو تو ستارے نظر نہیں آتے، تو اس نے رات کے ویٹ کیا کہ رات کو میں ستارے دیکھ لوں گا اور اپنے راستہ نکال لوں گا۔ بٹ ڈیو ٹو بیڈ ویدر، اس کو ٹویسٹ کہتے ہیں، بٹ ڈیو ٹو بیڈ ویدر، برے موسم کی وجہ سے، ہی ڈڈ ناٹ سی دا اسٹارز، اس نے ستارے نہیں دیکھے، آسمان پر بادل آ گئے تھے، اس کو ٹویسٹ کہتے ہیں۔ میں نے کہا نا سٹوری میں ٹویسٹ لانی ہے اور ٹویسٹ کو حل کر کے اپنے سٹوری کی کنکلوژن نکالنی ہے، اس کو پرفیکٹ سٹوری کہتے ہیں۔ اچھا he stays at forest to hide himself from the enemy، اس نے جنگل میں پناہ لی تاکہ اس کے دشمن سے اپنے آپ کو بچا سکے۔ جب ایک ایجنٹ کسی کے علاقے میں راستہ کھو دیتا ہے تو اس کے پیچھے کافی سارے وہاں اسی ملک کے پولیس اور انٹیلیجنس پڑ جاتی ہے۔ فار ایگزامپل آپ نے وہ سلمان خان کی مووی دیکھی ہوگی جو ابھی ریلیز ہو چکی تھی، منی والی، جو کہ منی کو پاکستان تک لے آیا تھا اور اس کے پیچھے پاکستان کے پولیس اور فورسز لگی تھی، تو اسی طرح لگتے ہیں۔ تو ان سچویشن سے بچنے کے لیے اس نے فورسٹ میں اپنے آپ کو ہڈن کیا، ہائڈ کیا، ٹھیک ہے۔ ایٹ نیکسٹ نائٹ، اگلی رات، ہی فاؤنڈ، اس نے 2 راتیں جنگل میں گزارے۔ ایٹ نیکسٹ نائٹ ہی فاؤنڈ دا ڈائریکشن بائی دا ہیلپ آف اسٹارز، اس نے ستاروں کے ذریعے ڈائریکشن کو فائنڈ آؤٹ کیا۔ اینڈ کم بیک ٹو ہیز کنٹری، اور اپنے ملک واپس آ گیا۔ سیفلی اینڈ سکسیزفلی، حفاظت سے اور کامیابی کے ساتھ وہ اپنے ملک واپس آ گیا۔ ایز آفیسر گیو ہیم ریوارڈ فار ہیز بریوری، ٹھیک ہے۔ تو یہ یہاں سے یہ ہی فاؤنڈ دا ڈائریکشن بائی دا ہیلپ آف اسٹارز اینڈ کم بیک، یہاں سے اینڈ کم بیک ٹو ہیز کنٹری سیفلی اینڈ سکسیزفلی، ہیز آفیسر گیو ہیم ریوارڈ فار ہیز بریوری۔ یہ کنکلوژن ہے اسٹوری کی کہ وہ آدمی حفاظت کے ساتھ سکسیزفلی اپنے ملک واپس آیا، اس سے دشمن کے علاقے میں اپنے مشن کو کمپلیٹ کیا اور واپس آیا اور اپنی آفیسرز کے ہاتھوں سے اس نے ریوارڈ وصول کیے، ٹھیک ہے، بہادری کے۔ تو اتنی یہ تھی پوائنٹ سٹوری۔ میرے خیال میں، مجھے امید ہے آپ سب کو یہ پوائنٹ سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر مجھ سے کوئی اچھا یہ سٹوری بنا سکتے ہو تو پلیز بنا لیں، مجھے بھی بتا لیں کہ آپ کیسے بنا سکتے ہو۔
میں آپ کو شاباش دے دوں گا، ٹھیک ہے. اور کوشش کریں کہ اسی پہ مختلف سٹوریز بنائیں، کیونکہ اگر میری لکھی ہوئی سٹوری 15-20 لوگ آئی سی ایس بی میں لکھتے ہیں تو پھر وہ شک کرتے ہیں کہ کیا یہ کیا ہوا اکیڈمی سے آیا ہے یا کیا کچھ. تو آپ نے میری سٹوریز نہیں لکھنی ہے. اگر 1-2 لڑکے لکھ بھی لے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن سارے لڑکے نہ لکھے تو بہتر ہوگا، ٹھیک ہے. آپ کوشش کریں کہ اپنی طرف سے اچھے سٹوریز بنائیں اور اس پہ پریکٹس کریں، میرے ساتھ شیئر کریں. اگر اس میں کوئی مسٹیک ہوگا تو میں آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے، کہ اس میں یہ مسٹیک ہے. مجھ سے خود بھی یہاں تیزی سے میں نے لکھ دیا تو شاید مجھ سے بھی اسپیلنگ میں کوئی مسٹیک یا گرامیٹیکلی کوئی مسٹیک ہو چکا ہوگا، تو آپ کائنڈلی اسے ٹھیک کریں، مائنڈ نہ کریں، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک دوسری پوائنٹر سٹوری شیئر کروں گا. 2 پوائنٹر سٹوری کے بعد میں 4 پکچر سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس کے بعد ایونٹ آف لائف سٹارٹ کریں گے. اور بھی بہت سے کام ہیں. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور اپنے دعا میں مجھے یاد رکھیں. تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو.